اولئک هم الفاسقون, کہا ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو خدا سے غافل ہو گئے. تو جب وہ خدا سے غافل ہو گئے اللہ نے انہیں ان کی ذاتوں سے بے خبر کر. کسی نے کہا اقبال سے کہ تو نے خودی کا سبق کہاں سے لیا تھا, کہا قرآن کی اس آیت سے لیا تھا. اور یہ بات ذہن میں بٹھا لے اپنے لیے بھی اور اپنی اولادوں کی تباہ میں راسک کرے جیسے بھی ہو سکے, کہ ایک چیز کو بھول جانا ہے, جو نیکی ہو گئی بھول گئے, اور اللہ کو بھی یاد رکھنا ہے اور آخرت کو بھی یاد رکھنا ہے.